अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 31 को पढ़ेंगे, यानी इसका पार्ट भी पढ़ेंगे। और तो आपको पिछले सारे समझ आ रहे होंगे। पेपर की तैयारी भी आपकी अच्छी हो रही होगी। वीडियो शुरू करने से पहले कहानी में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं। अल्फाज मानी तरफ आते हैं जी। इस्तख्वान, हड्डियाँ, अना, दाया। हम पीछे पढ़ा कि वो बच्चा अपनी अना दाया को अना कहा करता था। गदरिया हुआ जिस्म यानी भरा हुआ जिस्म। आलम वजूद यानी हकीकी दुनिया। रुकाबी, प्लेट, थाली। रुकाबी का मतलब होता है प्लेट या थाली। मुतलक, बिल्कुल, हरगिज़। तवक्कुल यानी भरोसा। अब हम यहाँ पे देखते हैं जी आगे। अब जब शाकरों दाया को घर से बाहर निकालती है तो उसका ख्याल होता है कि वो चंद हफ्तों के बाद उसका जो बच्चा होता है वो भूल जाएगा। उस बच्चे का नाम था नसीर। अब यहाँ पे हमें मुंशी प्रेमचंद ये कहते हुए मिलते हैं जैसे उस बच्चे ने अपने ख्यालों में महसूस करना शुरू कर दिया था कि वो दाया उनके पास है। ये जब नावल मुंशी प्रेमचंद ने लिखा था उस टाइम पे रोमानियत के असराफ बहुत ज़्यादा थे। यह अफसाना 1909 से 20 के दौरान लिखा गया। ये वो दौर था जब उर्दू अफसाना रोमानवी तहरीक के दौर से गुजरा था। खैर शौरी तौर पर इनसे ये हो गया। बहरहाल वाज़ेह तौर पर वो लिखते हैं जब नसीर अहमद महसूस कर लेता है कि वो आलम वजूद में से नहीं पा सकता तो उसे आलम ख्यालात में ढूंढता है। अब हम यहाँ बता रहे हैं कि नसीर के जो अब्बू होते हैं वो अपनी बीवी को उसकी बीमारी का सारा इल्ज़ाम देते हैं, यानी शाकरा को देते हैं। वो उनकी निगाहों में नहायत कम ज़ब्त, सिफला मिजाज और बेहिस औरत है। अब यहाँ पे हमें बताया जा रहा है जी उस दाया का नाम याद रखिएगा, अब्बासी। पीछे दाया थी, अब यहाँ पे आकर उसका नाम बता दिया गया, अब्बासी। सिफला मिजाज का मतलब होता है घटिया, जली कटी सुनाना यानी बुरा भला कहना, कल दुख। अब यहाँ पे हमें प्रेमचंद अब्बासी के बारे में बता रहे हैं कि वो दुनिया में अकेली होती है, उसके ख़ानदान। अब यहाँ वो तशबीह दे रहे हैं जी गुलाब का सरसा शादाब दरख्त था, मतलब उसके ख़ानदान में बहुत सारे अफराद थे, मगर रफ्ता रफ्ता ख़िज़ां ने सब पत्तियाँ गिरा दी, मगर आहिस्ता आहिस्ता सब फोत हो गए। बावहादिस ने दरख्त को पामार कर दिया, यानी तेज मुसीबत दुखों ने उस दरख्त को खाली कर दिया। अब ये कि एक सूखी टहनी हरे भरे दरख्त की यादगार बाकी थी। अब यहाँ पे सूखी टहनी से मुराद अब्बासी है, वही इस पूरे ख़ानदान का आखिरी निशानी थी। अब जब अब्बासी तन्हा थी तो वो सूखी टहनी थी, लेकिन जैसे ही उसने नसीर को पाया, यानी नसीर के पास पहुंची उसके देखभाल के लिए, तो वो उसमें हरी भरी पत्तियाँ निकल आईं, मतलब उसमें ज़िंदगी की रमक पैदा हो गई। पहले उसके पास ज़िंदगी का मकसद नहीं था, लेकिन नसीर के आने के बाद उसके पास ज़िंदगी का मकसद आ गया। याद रखिएगा यहाँ पर जो है ना वो अब्बासी जो होती है वो नसीर को बेइंतहा मोहब्बत करती है, लेकिन उसकी माँ से छुप कर, क्योंकि वो जानती है कि वो भी औरत है और कोई औरत ये नहीं चाहेगी कि उसका बच्चा उसके अलावा किसी दूसरी पर ज़्यादा प्यार करे, दूसरी से ज़्यादा प्यार करे। अच्छा, अब वो दिन में क्या किया करती थी? 2-3 बार उपटन मला करती थी। याद रखिएगा 2-2 3-3 बार इसे उपटन मलती कि बच्चा खूब परवान चढ़ेगा। अब वो उसे किसी के सामने कोई चीज़ नहीं खिलाती थी, बल्कि वो उसे छुप के दिया करती, उसे लगता था जैसे नज़र लग जाएगी। वो उसके तावीज़ लाती, उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करती थी, और कि वो उसके लिए हलवा भी पकाया करती थी। याद रखिएगा नसीर को हलवा पसंद था, वो उसके लिए दाया हलवा पकाया करती थी। अब जब वो उसे घर से निकाल दिया गया तो वो एक कमरे में आके, मतलब जो पुराना उसका घर था वहाँ आके रहने लगी। अब वहाँ पर जब भी सुबह सुबह जब जागरूक दे रही होती थी तो उसे कहीं हलवे की आवाज़ आती तो वो बेख्तियार हो जाती। उसे याद आता था कि वो अपने बेटे को यानी नसीर को कहती थी हलवा कौन खाएगा, आज गोद में बैठ कौन चहकेगा। नसीर के होंठों से जो मुस्कुराहट उभरा करती थी वो उसे काफ़ी अजीज़ थी। वो उससे मिलने के लिए बेकरार हो जाती, वो इसी बेकरारी के कारण घर से निकलती, लेकिन आधे रास्ते से वापस आ जाती। कभी कभी वो बाजार जाती, उसके लिए खिलौने खरीदती, मिठाइयाँ लाती। याद रखिएगा खिलौने और मिठाइयाँ लाती थी, लेकिन वो उसे देने नहीं जाती थी, आधे रास्ते से वापस आ जाती थी, क्योंकि शाकरा ने उसे काफ़ी जलील करके बाहर निकाला था। और इससे एक और बात का गम था कि शायद वो बच्चा है नसीर उसे भूल भाल न गया हो, सो वो इसलिए देने खुद नहीं जाया करती थी। अब इस यासनाम जब वो अकेली थी अपने घर में ना, तो उसके पास करने को कुछ नहीं था। उसे पता चला कि उसके मोहल्ले के लोग हज पे जा रहे हैं, तो उसने भी तैयारी करनी शुरू कर दी। उसने सोचा मैं भी चली जाती हूँ, मौत का क्या पता। सो वो भी हज पे करने के लिए चली गई। इधर वो हज की तैयारी कर रही है, उधर नसीर मर रहा है, यानी उसकी ज़िंदगी ख़त्म होती जा रही है। मानी देख लेते हैं जी। बा हवादस ज़माने की गर्म सर्द मोहम्मद बेमानी।
اختصاص مزہ پانا، مان اچانک، کس قید خانہ یعنی پنجرہ، کم خوری یعنی کم کھانا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ پریم چند یہاں کہانی کو آگے نہیں بڑھاتے ہیں، بلکہ وہ بتاتے ہیں کہ عباسی نے حقیقت میں کس طرح نصیر پرورش کری ہے۔ وہ اپنے متعلق نصیر کو اپنے پاس محسوس کرتی ہے، وہ اس کے گھر سے جو بھی آتا ہے اس کا تذکرہ کرتی ہے، وہ ہر وقت نصیر کو ہی ڈھونڈتی رہتی ہے۔ اب جی وہ حج جانے کے لیے جس اسٹیشن پہ جاتی ہے اس کا نام دہلی اسٹیشن ہے، یاد رکھیے گا اس کا نام دہلی اسٹیشن ہے۔ یہاں پر کچھ لوگ ہوتے ہیں، باقی بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کو وہ سنتی ہے، وہ ان میں سے ایک آدمی اپنی بیوی سے کہہ رہا ہوتا ہے دھان کاٹتے ہیں تو تالاب والے کھیت میں مٹر بو دینا، باغ کے پاس یہ ہو۔ اب وہ کہتی ہے ایسے ٹائم پہ بھی یہ لوگ خدا کو نہیں یاد کر رہے، یہاں پر تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ وہ تسبیح کرتے۔ عباسی اللہ کا نام لے کے گاڑی پہ بیٹھ جاتی ہے۔ اب جب گاڑی میں بیٹھتی ہے تو بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے۔ اب اسے بہت زیادہ گرمی جب لگتی ہے، یعنی یہاں پر انہوں نے مثال دیا ہے گرمی کے مارے کلیجہ بھنا جاتا تھا۔ اب وہاں باہر نا گھٹن کا ماحول ہے، یعنی بادل آئے ہیں لیکن بارش نہیں ہو رہی، حبس ہے۔ اب وہ کہتی ہے پتہ نہیں رہے وہ چلا کیوں نہیں رہا، جلدی سے چلاتا تاکہ زندگی سانس بحال ہوتی۔ اتنی دیر میں دیکھتی ہے کہ صابر حسین کس چیز پر آتے ہیں پلیٹ فارم پر، یاد رکھیے گا وہ بائک سائیکل پر پلیٹ فارم میں آتے ہیں۔ اب ان کا چہرہ اترا ہوا ہے، وہ کپڑے تار تھے، وہ گاڑیوں میں جھانکنے لگے۔ عباسی انہیں یہ دکھانے کے لیے دیکھو میں حج پہ جا رہی ہوں، تم لوگوں نے نکال دیا ہے تو مجھے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو وہ باہر نکل کے بڑے فخری انداز میں کہتی ہے تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو وہ میں تو حج پہ جا رہی ہوں۔ نصیر اسے کہتے ہیں صابر حسین اسے کہتے ہیں کہ میں تمہارے گھر گیا تھا پوچھنے کے لیے، لیکن تو پتہ چلا کہ تم حج پر ہو، اب تم میرے بیٹے کے لیے دعا کرنا نا۔ تو عباسی گھبرا جاتی ہے، کہتی ہے کیا ہوا ہے اسے؟ صابر کہتے ہیں اس کی طبیعت نہیں ٹھیک ہے، 2 ہفتے تک وہ لگاتار انا کرتا رہا ہے اور اب 1 ہفتے سے کھانسی اور بخار میں مبتلا ہے۔ ہر دوائی دے چکا ہوں، کچھ فرق نہیں پا رہا، لیکن میں تمہیں لینے آیا تھا، لیکن اب تم حج پہ جا رہی ہو تو میں کس منہ سے کہوں گی تم چلو نا، تو ورنہ مجھے گناہ ہوگا۔ لیکن عباسی کے آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے اسے عجیب وحشت ہونے لگتی ہے۔ وہ کہتی ہے وہ دودھ پیتا ہے تو وہ کہتا ہے دودھ تو دودھ کے بعد وہ اس نے 2 دن سے آنکھیں نہیں کھولی، تو عباسی کو بہت زیادہ تڑپ شروع ہو جاتی ہے۔ عباسی کہتی ہے کلی کو آواز دیتی ہے، اسے کہتی ہے میرا سامان گاڑی سے اتار دو، میں حج وج پر نہیں جا رہی ابھی، میں دیکھو میرا بیٹا مارا ہے۔ تو وہ نصیر کو صابر حسین کہتی ہے جائیں اب یکل ہے، وہ یکل میں بیٹھتی ہے، آ جاتی ہے۔ اب جب وہ اس کے گھر کے نزدیک پہنچتی ہے تو سرونے کی آواز آتی ہے، تو اس کا دل دھڑکنا بند ہو جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے اسے پتہ لگتا ہے، ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے نصیر مر چکا ہے، تو وہ بہت گھبراتی ہے، لیکن تھوڑا سا آگے جاتی ہے تو اسے پتہ چلتا ہے نہیں یہ شادی کا گھر تھا، وہاں بیٹی کی رخصتی ہو رہی تھی، تو اس کے ماں باپ رو رہے ہیں نا۔ پھر آخر کار وہ صابر کے گھر آ پہنچتی ہے، ڈرتے ڈرتے دروازے کے اندر دیکھتی ہے جیسے کوئی بھاگا ہوا یتیم لڑکا شام کو بھوکا پیاسا گھر آیا اور دروازے طرف سہمی ہوئی نگاہوں سے دیکھے وہ بیٹھا تو نہیں ہے۔ یاد رکھیے یہاں باورچی کیا کر رہا ہے، حقہ پی رہا ہے، وہ جو نئی نگرانی ہے یا دایا ہے وہ پورس پکا رہی ہے، پورس کو کہتے ہیں جی کیا کہتے ہیں، دلیا کہتے ہیں۔ اسے کچھ ڈھارس ہوئی، وہ پھر اٹھی آگے گزرتی ہے، وہ شاکرہ کمرے میں جاتی ہے، دیکھتی ہے شاکرہ بچے کو اپنے گود میں لے کے بیٹھی ہے، وہ کافی کمزور ہو چکا ہے۔ وہ بھاگ کے آتی ہے، اس بچے گلے لگ جاتی ہے، اسے کہتی ہے انا آئی انا آئی۔ نصیر کا زرد چہرہ مرجھایا ہوا چہرہ روشن ہو جاتا ہے، جیسے بجھتے ہوئے چراغ میں تیل ڈال دیا جائے، ایسا معلوم ہے گویا وہ جی اٹھا ہو۔ زائرین معنی دیکھ لیجئے، زائرین کسی مقدس مقام کی زیارت کرنے والے، چلتو مال زیادہ بکنے والے، ٹھارس یعنی تسلی، دھان یعنی چاول، گیہوں یعنی گندم، اگان یعنی زرعی ٹیکس، نالش یعنی مقدمہ کرنا۔ اب یہاں پہ رکھنا ڈالنا ہے، دخل اندازی کرنا، ہڑکنا تڑپنا، کلیجہ محسوس اٹھنا، رنجیدہ ہو جانا، مشیت ایزدی یعنی اللہ کی مرضی، یکا تانگا، سر تیورا جانا یعنی چکرا جانا۔ اب جب بچہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو ایک دن وہ اس کے پاس بیٹھے کھیل ہوتا ہے، تو وہ اسے کہتی ہے دیکھو تم نے میرا حج ضائع کرا دیا، مجھے اس کا ثواب کون دے گا؟ تو صابر حسین کہتے ہیں تم نے جو کیا ہے وہ حج اکبر ہے۔ تو یہ تھا جی 31 لیکچر، اور اس میں اتنا خاص امپورٹنٹ ایم سی کیو ریلیٹڈ کچھ بھی نہیں تھا۔ یہاں پر اسی پہ وہی ڈیفائن کر کے بتا دیا جا رہا ہے کہ پہلے حصے میں یہ کہا گیا، دوسرے میں یہ کہا گیا، تیسرے میں یہ کہا گیا۔ ہوپ سے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب اگر اس میں سے کوشچن بھی آتے ہیں تو آپ کو وہ بھی آنے چاہیے، میں نے اسے بہت زیادہ کھول کے بتا دیا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے، رکیں ایک دفعہ چیک کر لیتے ہیں۔
جی یہاں پہ کچھ نہیں ہے.